अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज सूरत अल-कौसर हम देखेंगे इंशाअल्लाह ताला और देखेंगे इसमें क्या सबक है। यकीनन इसमें जो है प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से प्यारे अल्लाह जी बात कर रहे हैं और हमारे लिए भी ढेरों ढेर खैर है इसमें, इसके पढ़ने में। चले हम स्टार्ट लेते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्ना अअतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिक वन्हर। इन्ना शानियक हुवल अबतर। यहाँ पर अब हम इसका तर्जुमा देख लेते हैं और इस पहले तजवीद देख लेते हैं। यहाँ पर ध्यान रहे, इन्ना नून मुशद्दद का गुन्ना प्रॉपर किया करें। हमज़ा की अदायगी जो है उसका मजबूती और जमाव के साथ उसके मखरज से अदा किया करें। इसमें इस्मात की सिफ्त लगती है और बुलंदी इसमें होती है जहर की सिफ्त की वजह से, ठीक है। इन्ना यहाँ पर मद्दे मुनफसिल का कायदा है 2 काउंट्स या 4 to 5 काउंट्स, ये आपकी चॉइस है। इन्ना आइन की आवाज़ दुरुस्त रखे। तोइना तो मोटा, ठीक है। इन्ना आतोइना तोई तो मोटा और याइलिन को प्रॉपर अदा करेंगे 1.5 काउंट्स नरमी से मोड़ते हुए। तोइना कल कौसर, यहाँ पर ना 2 काउंट्स, इसको जस्ट 2 काउंट्स। तोइना कल कौसर ऐसे नहीं पढ़ना, ये 4 काउंट्स चला गया, ठीक है। कल लाम मिडल में रहते हुए इसको बिल्कुल भी आगे मत शिफ्ट होने दें। लाम आपको पता है इसमें तवस्सुत की शिफ्ट लगती है। कल कौसर, ठीक है। पर देखिए कौसर यहाँ पर वाउलीन है, प्रॉपर अदा करेंगे नरमी से मोड़ते हुए। कैफ को स्माइली फेस से पढ़ा करें। कल कौसर और सा में सांस जारी करेंगे, सीटी नहीं आएगी। सर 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 सांस आएगा लेकिन इसमें सीटी नहीं आएगी, तो रॉ पुर सर सर, ठीक है। अब नेक्स्ट देखिए प्यारे अल्लाह जी के करम से। फसल्ली फा में सांस जारी, फा नरमी से सुनाया अलिया को निकले होंठ के अंदर की जानब नरमी से। फसल्ली सल्ली ली रब्बिका रॉपुर रब्बिका बाबर जमाओ रब्बिका वन्हर, ठीक है। नेक्स्ट आप देखिए, इन्ना नून मुशद्दद का गुन्ना पूरा। इन्ना शानियाका, शा शीन में मखरज में आवाज़ पहले। शानियाका नून के नीचे ज़ेर प्रॉपर। नियाका, ठीक है। हुवल हाँ पर पेश है, प्रॉपर अदायगी। हुवल अब बा पर कलकला अब तर, ठीक है। प्रॉपर इसको हमने अदा करना है। तो यहाँ पर अब हम इसको फिर से एक दफ़ा पढ़ लेते हैं, मेरे साथ साथ आप भी रिपीट कीजिएगा। इन्ना आतैनाकल कौसर, इन्ना आतैनाकल कौसर, सर सर फसल्लि लिरब्बिक वन्हर, फसल्लि लिरब्बिक वन्हर। इन्ना शानियक हुवल अबतर, इन्ना शानियक हुवल अबतर। तर तर रॉपुर, ठीक है। फिर से एक दफ़ा पढ़ लेते हैं। इन्ना आतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिक वन्हर, इन्ना शानियक हुवल अबतर, तर, ठीक है। तो अब हम इसका तर्जुमा देख लेते हैं। इन्ना आतैना कल कौसर, बेशक हमने, आतैना का बेशक हमने, अता की आपको, का होता है आपको, अल कौसर कौसर,
بے شک ہم نے آپ کو عطا کیا کوثر، حوض کوثر ہے یہ، اور اس کے علاوہ اس کا ایک اور مفہوم بھی بنتا ہے، یہ اس ٹائم نازل ہوئی تھی جب پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر نبوت کے بعد جو ہے وہ بہت ساری نعمتیں آپ سے لے لی گئی تھی، جیسے آپ کے جو بیٹے تھے وہ وفات پا گئے تھے، اس کے علاوہ اور بھی بہت ساری نعمتیں آپ سے لے لی گئی تھی، تو آپ کا دشمن یہ سمجھ رہا تھا کہ نبوت سے پہلے جو آپ کے پاس نعمتیں تھیں وہ بھی آپ سے چھن گئی ہیں، تو اب آپ ناکام اور نامراد ہوں گے، نعوذ باللہ۔ تو کیا تھا، پیارے اللہ جی نے کیا کہا، ان کے لیے یہ پیغام دیا کہ آپ پریشان نہیں ہوئے محمد، دیکھیں اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ، ہم نے آپ کو بے شمار نعمتیں اور بھلائیاں دی ہیں۔ جو کوثر ہے نا، یہ مبالغہ رائی میں لفظ استعمال ہوتا ہے اور بہت زیادہ ڈیپتھ میں جا کے مطلب اس میں بہت نعمتیں آ جاتی ہیں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو اخلاق ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو آج تک نام باقی ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جو فہم قرآن کی فہم عطا کیا تھا، جو آپ کو جوامع الکلامی سکھائی تھی، تو وہ ساری چیزیں پیارے اللہ جی کہہ رہے ہیں کہ ہم نے آپ کو بے شمار نعمتیں دی ہیں، اتنی کہ مطلب انلمیٹڈ، انگنت، ٹھیک ہے، تو اس چیز کا ذکر یہاں پہ ہو رہا ہے، اور کوثر قیامت کے دن حوض کوثر عطا کیا جائے گا، ٹھیک ہے۔ ابھی دنیا کے حساب سے یہ تھا کہ بے شمار نعمتیں دی تھی ان کو، اور نعمتیں صرف مال دولت نہیں ہوتا، وہ چیزیں نہیں ہوتی، مادی چیزیں ہی نہیں ہوتی جو آپ کو نظر آ رہی ہوں، بلکہ اگر آپ کا اخلاق اچھا ہے، آپ علم حاصل کر رہے ہیں تو یہ بھی آپ کی نعمتوں میں ہے، ٹھیک ہے۔ اور اسپیشلی سب سے قیمتی جو تحفہ ہے، وہ سب سے قیمتی نعمت جو ہے وہ قرآن کے علم کا مل جانا ہے، اس کی کلاس کے ساتھ جڑ جانا ہے، اس کو یاد کرنا ہے، اس کو سمجھنا ہے، اس پر عمل کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہاں دیکھیں فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ، اور فصلی پس پڑھو، صلاۃ ہوتا ہے نا، صلاۃ نماز، تو وہیں سے صلی پڑھو، لِرَبِّكَ اپنے رب کے لیے، وانحر اور قربانی دو، ٹھیک ہے۔ وہ کہہ رہے ہیں تو بس تم جو ہے اپنے رب کے لیے ہی نماز پڑھو اور قربانی کرو، یعنی آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، آپ اپنے رب کے لیے قربانی کریں اور نماز پڑھیں، آپ کو ہم بے شمار نعمتیں ہم نے عطا کی ہیں آپ کو، اور وہ وقت کے ساتھ ساتھ پھر کھل گئے راز پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر۔ یہاں پر دیکھیں اِنَّ شَانِئَکَ، بے شک تمہارا دشمن، هو الابتر، نامراد ہے، بے شک دشمن، تمہارا جو دشمن ہے وہی نامراد ہے، وہی ناکام ہے، ٹھیک ہے، تم کامیاب ہی ہوگے ہمیشہ۔ پھر سے ہم سورہ کو پڑھ لیتے ہیں ایک دفعہ، اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ۔ پھر سے ایک دفعہ، إِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ۔ یہاں پر ہم کلاس اپنی مکمل کرتے ہیں۔ سبحانک اللہم وبحمدک ونشہد ان لا الہ الا انت ونستغفرک ونتوب الیک واجعلہ ربی رضیا۔ پیارے اللہ جی بنا دیجیے اسے اپنی رضا کا سبب، پیارے اللہ ہمارے تھوڑے عمل کو زیادہ کر کے ناقص کو کامل اور خالص کر کے قبول فرما لیجیے، امت مسلمہ پر اپنا خاص رحم اور کرم کیجیے، پیارے اللہ ان کی دنیا اور آخرت سنوار دیجیے، اور صحیح معنوں میں دین سیکھ کر عمل پیرا ہونے کی ہمت، طاقت، توفیق اور سعادت نصیب فرمائیے، لا الہ الا اللہ پر موت نصیب کیجیے، اور اسی کلمے پر زندگی میں بھی پیارے اللہ ثابت قدم رہنے والا بنائیے، صحیح معنوں میں اس کا فہم عطا کر کے عمل کرنے کی توفیق دیجیے عافیتوں کے ساتھ، آمین یا رب العالمین۔ فی امان اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔